निगरान शुरा दामद कुदसिया ने सिलसिला मसाइल के हल के अंदर एक बात कही और क्या ज़बरदस्त बात कही। और ये एक बात इधर रिसाला कुशैरिया के अंदर शेख इमाम अबुल कासिम अब्दुल करीम कुशैरी राहिमहुल्लाह ने भी बयान फरमाई है। और निगरान शुरा ने जो बयान की ये मेरा हुस्न है कि उन्होंने अपनी ज़ाती जिस तरह एक अक्ल व शऊर के तहत बंदा बात करता है, जो एक अहादीस पर शुरुआत हदीस पर नज़र होती है उसका निचोड़ निकालता है बंदा, उस पर बात कहता है। तो निगरान शुरा ने कल कहा, आपने इरशाद फरमाया कि सब्र बर्दाश्त और हुस्न अखलाक ये दो ऐसे पर हैं कि ये दोनों अगर सही हों तो बंदे की परवाज़ जो है ना ये मदीने शरीफ की तरफ ये ज़बरदस्त होती जाएगी, बढ़ती जाएगी, बंदा अपनी मंजिल को पहुंचता जाएगा। और अगर इन दोनों में से किसी एक में भी खराबी होगी तो फिर वो जो परवाज़ है ये बंदे की सही चल नहीं पाएगी। तो दुनिया के अंदर अपनी ज़िंदगी जो हम गुजार रहे हैं उसको कामयाब गुजारने के लिए ये दो बातें बड़ी ज़बरदस्त बातें थीं माशाल्लाह। जो ये शेख इमाम अबुल कासिम कुशैरी क्या फरमाते हैं यहाँ पर, सैयदना अबू अली रहमतुल्लाह ताला अलैह का एक कौल बयान करते हैं। फरमाते हैं अल खौफु वर रजाउ, खौफ और रजा यानी उम्मीद, अल्लाह से डरना और अल्लाह ताला से उम्मीद रखना, हुमा का जुनाहित ताइर, ये दोनों ऐसा है जैसे परिंदे के दो पर होते हैं। अल्लाह ताला से खौफ भी हो और अल्लाह ताला से उम्मीद भी हो। फरमाते हैं इज़ा इस्तवया इस्तवत तैरो, जब ये दोनों पर जो है वो बिल्कुल बराबर होते हैं तो परिंदा क्या होता है, बैलेंस में होता है। वतम तैरानहू, और उसकी परवाज़ मुकम्मल होती है, सही तरह से वो उड़ता है। और फरमाते हैं वाइदा नाकासा अहदुहुमा वाक़ा फ़ीहिन नक्स, और अगर इन दोनों परों में से किसी एक पर में भी खराबी आ जाए तो अब परिंदे की परवाज़ क्या हो जाएगी, उसमें भी नक्स पैदा हो जाएगा। ठीक है जी। और फिर इसका नतीजा क्या निकलेगा, फरमाया इसका नतीजा ये होगा कि वो परिंदा अपनी मौत की हद को पहुंच जाएगा। तो ये अल्लाह तबारक व तआला से उम्मीद भी और अल्लाह तबारक व तआला से खौफ भी, ये दोनों चीज़ें साथ साथ होनी चाहिए। खौफ इस बात का कि कहीं वो नाराज़ ना हो जाए, और उम्मीद इस बात की कि वो करीम है और करीम तो मेहरबानी ही फरमाता है, और उसके करम की बंदा उम्मीद भी रखे। तो यूं बढ़ता जाए तो मामला इंशाल्लाह आसान रहता है। जब उम्मीद जो है वो बंदा गालिब कर देता है, अल्लाह ताला के करम पर रहमत पर नज़र कर रहा है और उसके अज़ाब से बेखौफ हो रहा है, तो अब ये बंदा ये समझ लें कि ये लाइन से क्या कर रहा है, हट रहा है, इसने अपने एक पर को ख़राब कर दिया है। तो जिस जहाज़ का भी एक पर ख़राब हो तो वो जहाज़ भी जो है ना वो फ्लाई करने की थोड़ी देर बाद ही जो है ना वो क्रैश भी हो जाता है। एक जहाज़ था, सख्त सर्दी थी एक मुल्क के अंदर, तो हैवी स्नोफॉल थी। तो जब हैवी स्नोफॉल होती है एयरपोर्ट बंद भी हो जाते हैं, तो फिर बहरहाल वो एक तरीक़ाकार होता है कि वो जहाज़ के परों पर से जो स्नो है वो उसको बर्फ़ को वो हटाते हैं। तो बहरहाल जहाज़ की जो फ्लाइंग होती है ना उसका एक बड़ा तरीक़ाकार होता है, जिसका जहाज़ की फ्लाइंग का जो सारा दारोमदार होता है, मेन दारोमदार जो होता है वो उसके परों पर होता है। अब हुआ क्या मदनी चैनल के नाजरीन कि उस जहाज़ के परों पर से बर्फ़ सही तरह से हट नहीं सकी, बर्फ़ कुछ उसमें क्या रह गई, बाकी रह गई। अब जहाज़ ने जो उड़ना था और हवा का एक फ्लो आना था एक तरीके से, उसने जो परवाज़ करनी थी, लेकिन चूंकि वो बर्फ़ थी उसमें, तो अब क्या हुआ कि वो हवा जिस तरीके से वो गुजरनी थी वैसे वो गुजर नहीं सकी। नतीजा क्या निकला, नतीजा ये निकला कि वो प्लेन जो है वो उड़ने की कुछ ही देर बाद वो क्रैश कर गया, गिर गया। तो ये उसकी वजह बनी कि उसके पर जो थे वो बिल्कुल क्लियर नहीं थे। तो ये हमारी ज़िंदगी जो गुजर रही है ये भी समझे कि गोया ज़िंदगी परवाज़ कर रही है। हमारी लाइफ, हमारी ज़िंदगी ये एक परवाज़ है जो अपनी मंजिल की तरफ बढ़ रही है। तो इस परवाज़ के लिए परों का दुरुस्त होना ये इंतहाई ज़रूरी है। अल्लाह से बेखौफ नहीं होना चाहिए, जो बेखौफ होगा वो मारा जाएगा। मैं सही बता रहा हूँ आपको मुनीम भाई जी, इन बत्श रब्बिक लशदीद जी, अल्लाह की पकड़ बड़ी सख्त है। आप देखें जितने बड़े बड़े कुफार हो गुजरे वो बेखौफ ही हुए हैं ना जी। भाई देखें फिरौन को खौफ था को खुदा का,
خدا کا خوف ہوتا تو فرعون بنتا؟ کبھی نہ بنتا۔ نمرود کو دیکھ لیں، حامان کو دیکھ لیں، قارون کو دیکھ لیں، بخت نصر کو دیکھ لیں، شداد ان کو دیکھ لیں، جتنے اس طرح کے لوگ ہو گزرے، ان میں کیا تھا؟ اللہ کا خوف نہیں تھا۔ اور بڑے افسوس کے ساتھ کی بات کہنی پڑ رہی ہے کہ ہمارے ہاں بھی ایک تعداد ہے کہ جس میں سے اللہ تعالیٰ کا خوف یہ رخصت ہو رہا ہے، خوف جا رہا ہے، خوف جا رہا ہے، اور بندہ بھی تباہی کے دھانے میں ہی جا رہا ہے۔ جیسا کام ویسا انجام۔ منیم بھائی جی سلمان بھی، اللہ تبارک و تعالیٰ کا خوف جب تک نہ ہو تو انسان نیک اعمال کی طرف درست طریقے سے راغب ہو بھی نہیں سکتا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہی خوف ہوتا ہے جو انسان کے ایمان کو کامل بناتا ہے۔ جس دل سے اللہ تبارک و تعالیٰ کا خوف نکل جائے تو وہ انسان جو ہے وہ گناہوں کے اندر گرتا چلا جاتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا خوف بھی ہو اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے امید بھی ہونی چاہیے۔ اب ایک بندہ ہے وہ ساری زندگی گناہ کرتا رہا، اب وہ نا امید ہو جائے کہ میرا رب مجھے بخشے گا ہی نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا۔ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں رجوع کرے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت سے اس کے گناہ بڑے نہیں ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت اس کے گناہوں سے بڑی ہے۔ جیسا کہ صاحب تفسیر روح البیان اسماعیل حقی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے تفسیر روح البیان کے اندر سورہ توبہ کے تحت یہ واقعہ نقل کیا کہ بنی اسرائیل میں ایک شخص تھا، اس نے 20 سال اللہ کی عبادت کی، اور اس کے بعد وہ 20 سال تک گناہ کرتا رہا، یعنی 40 سال ہو گئے، 20 سال عبادت کرتا رہا، پھر 20 سال کنٹینیو جو ہے وہ گناہ پہ گناہ کرتا رہا۔ اب اس نے ایک مرتبہ شیشہ دیکھا، اور شیشے میں اپنی شکل دیکھ کر جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں یہ مناجات کرنے لگا کہ مولا میں نے 20 سال تیری عبادت کی اور 20 سال میں نے تیرے جو ہے نافرمانیاں کی، گناہ پہ گناہ کرتا رہا، مولا اگر میں تیری طرف اب رجوع کروں اور توبہ کر لوں کیا تو مجھے بخش دے گا؟ تو اس کو ہاتف غیبی سے آواز آئی کہ تو نے 20 سال عبادت کی، یعنی ہم سے محبت کی تو ہم نے تجھے اپنا محبوب بنا لیا، پھر تو نے ہمیں چھوڑ دیا تو ہم نے بھی تمہیں چھوڑ دیا، لیکن اب اگر تم میری بارگاہ میں توبہ کرے گا تو ہم تجھے شرف قبولیت عطا فرمائیں گے۔ تو آپ دیکھیں کہ یہاں سے کہ 20 سال تک وہ گناہ کرتا رہا، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں اس نے رجوع کیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اس کو یہ ندا دی گئی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی توبہ کو قبول فرمانے والا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا خوف بھی ہونا چاہیے، لیکن ساتھ میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے امید بھی ہونی چاہیے، لیکن امید ایسی ہو کہ لمبی امید نہ ہو کہ بندہ یہ سوچے کہ بعد میں جو ہے وہ توبہ کر لوں گا، ابھی تو بڑی عمر پڑی ہے، ابھی بڑی زندگی پڑی ہے، بعد کے اندر توبہ کر لوں گا۔ تو ایسی امید کی احادیث مبارکہ میں بھی اور قرآن کریم کے آیات مبارکہ کے اندر بھی ایسی امیدوں کی مذمت بیان کی گئی ہے کہ بندہ ایسی امید نہ رکھے۔ جیسا کہ حضرت داؤد طائی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرمایا کرتے تھے، فرمایا کہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ سے خوف رکھتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی وعید سے ڈرتا ہے، تو وہ دور کو بھی نزدیک خیال کرتا ہے، جو دور ہے اس کو بھی نزدیک خیال کرتا ہے، یعنی وہ یہ نہیں سوچتا کہ ابھی میری لمبی عمر پڑی ہے، بلکہ وہ یہ سوچتا ہے کہ مجھے کوئی پتہ نہیں ہے، موت کسی بھی وقت آ سکتی ہے۔ فرمایا جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی وعید سے ڈرتا ہے وہ دور کو بھی نزدیک خیال کرتا ہے، اور جو لمبی امید رکھتا ہے وہ بد اعمالی کا شکار ہو جاتا ہے۔ یعنی جس نے یہ امید رکھ لی کہ ابھی بڑی زندگی پڑی ہے، بعد کے اندر نیکیاں کر لوں گا، تو وہ بہت سارے کئی گناہوں کے اندر گھرتا چلا جاتا ہے۔ جس طرح نماز ہے، نماز نہیں پڑھے گا، یار بعد میں عمر پڑی ہے، بڑھاپے میں عبادت کر لوں گا۔ اسی طرح زکوٰۃ نہیں دے گا، ابھی لمبی عمر پڑی ہے، بعد میں زکوٰۃ دے دوں گا۔ اس طرح اس پر حج اگر فرض ہے، اس کے بعد پیسہ ہے، مال ہے، تو وہ حج نہیں کرے گا کہ ابھی عمر پڑی ہے، بعد میں حج کر لوں گا۔ تو لمبی امیدیں انسان کو گناہوں کی طرف لے جاتی ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا جو خوف ہے یہ اگر دل میں ہوگا تو انشاءاللہ بندہ نیکیوں کی طرف جلدی مائل ہوگا۔ کوئی بھی گناہ کرتے ہوئے اس کے دل میں خیال آئے گا کہ میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا خوف جب اس کے دل میں ہوگا وہ کئی گناہوں سے بچ جائے گا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے جب امید ہوگی تو کئی نیکیاں وہ کرنے والا بن جائے گا۔ ماشاءاللہ۔ مدنی چینل کے ناظرین اچھے اعمال کریں اور اللہ تعالیٰ سے اچھی امید بھی رکھیں، اور جنت کی طرف ایک قدم بڑھائیں، نیکیاں کرتے جائیں۔ آئیے آپ کو مدنی گلستہ دکھاتے ہیں۔